بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے اقامے پہ فیس کیسے چیک کریں گے کہ کتنا فیس ہے میرے اقامے پہ. تو آپ خود اپنے ابشر کے ذریعے خود چیک کر سکتے ہو، بہت ہی آسان طریقہ ہے. آپ اپنے ابشر میں لاگ ان ہو کے اپنا یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ انٹر کر کے آپ نے لاگ ان ہونا ہے، اور یہاں پہ یہ اسے ہوم پیج جو ہے وہ آ جائے گا. تو یہاں پہ نیچے آئیں گے، اور نیچے آ کے یہاں پہ پبلک کوائری اویلیبل فنڈس، یہاں پہ آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے. تو یہاں پہ آئیں گے، اور یہاں پہ آپ لوگوں نے آئی ڈی نمبر دینا ہے اپنا، کسی کا بھی آئی ڈی، جس کا بھی آپ چیک کر سکتے ہو کسی کا بھی. تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنا چیک کرنا ہو یا کسی اور کا، تو اس کا اقامہ نمبر آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے. اور یہاں پہ یہ امیج کوڈ ہے، آپ لوگوں نے یہ انٹر کرنا ہے. اور یہاں پہ ویو پہ کلک کریں گے. تو یہ دیکھیے دوستو، کوئی بھی جو ہے یہاں پہ فنڈس اویلیبل نہیں ہے، یعنی میرے کام پہ. اگر کوئی بھی فیس ہوتی ہے، آتی ہے ہر سال میں، تو وہ یہاں پہ شو ہو جائے گا پورا. جو بھی دیکھیے آپ، اسپونسر ڈپوزٹ، وچز ڈپوزٹ، یہ پورا جتنا بھی پاسپورٹ، لیبر، پورا جو بھی ہے مکتب عمل کا جتنا بھی فیس آئے گا یہاں پہ شو ہو جائے گا. اس کو آپ پرنٹ میں بھی کر سکتے ہو، پرنٹ ویو میں. امید کرتا ہوں دوستو آپ لوگوں کو یہ ویڈیو سمجھ میں ضرور آیا ہوگا، اور میرے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا. اور اگر کچھ پوچھنا ہو تو آپ کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہو. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.